Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. वेलकम बैक टू आवर चैनल. होप यू ऑल आर गुड एट योर होम एंड डूइंग ग्रेट. आज जो है हम लोग 10th स्टैंडर्ड की सेकंड पोएम बाग नखला के मुसाफिर पर सलाम जो सलीम शहजाद जी ने लिखी है उसका मुताला करने वाले हैं, प्लस उसके क्वेश्चन आंसर्स भी देखने वाले हैं. तो वीडियो जो है आप लोग एंड तक देखिएगा. तो चलिए फिर शुरू करते हैं. सबसे पहले नज़म शुरू करने से पहले यहाँ पर आपको कुछ टेक्निकल चीज़ें दी गई हैं जो आपको याद रखनी है. सबसे पहली जो चीज़ है वो है नज़म की किस्म के बारे में. तो आप जानते हैं कि हर नज़म की जो एक ख़ास हैयत होती है, हैयत यानी एक शक्ल होती है, किस्म होती है. मोस्टली जो है उसके तमाम मिसरे एक ख़ास आहंग की वजह से एक दूसरे के बराबर होते हैं. इस पर रदीफ़ काफ़े की पाबंदी होती है, बहर व वज़न की पाबंदी होती है. जैसे अगर आप अपनी टेक्स्ट बुक की नज़म देखेंगे, एक नज़म की मिसाल यहाँ दी गई है, ज़मीन करबो बला. ये जो नज़म है इसमें जो है हर एक नज़म को ऐसे टुकड़े में डिवाइड किया, उसको बंद कहा जाता है. 6 मिसरे और उसमें जो है मखसूस काफ़ी यानी राइमिंग वर्ड्स के साथ है. लेकिन एक ही यही वाली जो खूबी है वो हर नज़म में नहीं मिलती. मतलब हर नज़म की जो है हैयत अलग अलग होती है. तो इस नज़म में जो है अलग किस्म है. इसमें जो है मिसरे छोटे बड़े दिए गए, कोई जो है बहुत बड़ी लाइन है मिसरे, कोई जो है छोटे से कुछ अल्फाज पर मुनसर है. तो जिस नज़म का एक ख़ास आहंग हो, एक लय हो और उसके मिसरे बराबर ना हो, उसे कहते हैं हम आज़ाद नज़म. इसे इंग्लिश में कहा जाता है फ्री वर्स, यानी जिसमें जो है राइम स्कीम की पाबंदी ना हो, मिसरे जो है छोटे बड़े होते हैं, उसे कहते हैं आज़ाद नज़म या फ्री वर्स. अब देखते हैं सिन्फ. तो नज़म की जो सिन्फ है वो है नात. हम बहुत अच्छे से जानते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ़ में जो नज़म कहा जाती है उसे नात कहते हैं. अब नात में भी जो है बहुत सारी तरीके से जो है नात होती है कि इस नात में जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के वाक़े, उनके किरदार के वाक़े बयान किए जाते हैं. मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का बयान करने वाली नात को मौलूद नामा कहते हैं. मेराज के वक्त पर जो लिखी जाती है नात उसे मेराज नामा कहते हैं. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत नूर पर जो लिखी जाती है नात उसे नात नूर नामा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल पर जो लिखी हुई नात होती है उसे नात वफ़ात नामा कहते हैं. इसके अलावा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के मुख्तलिफ़ पहलू का अहाता भी नात में किया जाता है. और नात गोई जो है वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से चली आ रही है. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हज़रत हसन बिन साबित अरबी के मशहूर नात गो हुए हैं. बोसेरी का नातिया कसीदा बुरदा भी अरबी के नातिया अदब में नहायत अहम है. उर्दू में मोहसिन काकोरवी, हाली, अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह वगैरह की नात तख्लीक़ात को बहुत बुलंद मकाम हासिल है. यहाँ पर जो आपको नात की डेफिनेशन पूछी जा सकती है ग्रामर के सेक्शन में जो है, या फिर डेफिनेशन देके पूछा जा सकता है इसकी किस्म बताओ. तो हम जानते हैं नात जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ़ में कही जाने वाली नज़म होती है. इसकी मुख्तलिफ़ किस्में भी होती है लेकिन इतना डिटेल में पेपर में नहीं पूछा जाता है. अब देखते हैं इस नज़म में क्या बताया गया है. तो ये नज़म जो है वो इसमें एक वाक़या बयान किया गया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अपना नबी बनाकर भेजा था. ऐलान नबूवत के फ़ौरन बाद जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाने का काम शुरू कर दिया. फिर वो अपने रिश्तेदार, शहर वाले, फिर दीगर बस्तियों के लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी सिलसिले में ताइफ का सफ़र इख्तियार किया था और वहाँ के लोगों और मुशरिक जो थे उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की, और वहाँ के जो आवारा लड़के थे उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया, जिन्होंने पत्थर मार मार कर जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लहूलुहान कर दिया. वो आपकी ज़िंदगी का सख्त तरीन दिन था. इसी वाक़े को जो है शायर ने ज़ेल की नात में बयान किया जो एक आज़ाद नज़म है. तो चलिए हम नज़म देखते हैं. वो अंधेरों में उजाले बांटने निकला तो मसमूम आंधिया, उसके चिरागे शम से आशा को बुझाने के लिए गर्दा हुई. मजनून और काहन कह के उसके इल्म रब्बानी को, उसके वसवसों का रूप जाना. वो तो तशकी को गुमा वो वहम से आज़ाद था, लेकिन चार अतराफ मसमूम आंधिया वहमो गुमा के बीच बोते फिर रही थी. शहर कुरिया कूचा कोई घर ना उनसे बच सका. मानी देखिए तो मसमूम आंधिया यानी जो जहर भरी आंधियाँ होती है, यानी मुराद यहाँ पर है कि सख्त परेशानियाँ, बहुत ज़्यादा परेशानियाँ. और चिरागे शम से आशा, आशा का मतलब होता है जैसा, यानी कि सूरज जैसा जो रोशन चिराग है वो. अब देखते हैं नज़्म. तो वो अंधेरों में उजाले बांटने निकला, यहाँ वो से मुराद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है. अंधेरों से मुराद जो है वो दौर जहालत के मुतालिक बात हो रही है, जो उस वक्त जो है कुफ्र की जहालत फैली हुई थी. तो उस जहालत में जो है उजाला बांटने निकले थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. खुदा का पैगाम जो है वो लोगों तक पहुंचा रहे थे. तो मसमूम आंधियाँ यानी जो सख्त परेशानियाँ थी वो उनका इंतज़ार कर रही थी, जो कुफ्र थे, जो
مشرک جو تھے وہ ان کی راہ میں جو ہے ہر طرح سے کوشش کرتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کام سے باز آ جائے. اس کے چراغ شمس اعظیٰ کو بجھانے کے لیے گردا ہوئے. یعنی چراغ شمس اعظیٰ یعنی سورج سا روشن جو ہمارا دین اسلام تھا، اس کی جو تعلیمات تھی، اس چراغ کو بجھانے کے لیے جو ہے کئی طرح سے جو ہے لوگوں نے کئی طرح کی کوشش کی، سخت تکلیفیں دیتے تھے، اتنی آزمائشیں لیتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو گردہ ہوئی یعنی جمع ہوئی. مجنون و کاہن کہہ کے اس کے علم ربانی کو، جو یہ علم ربانی جو خدا کی تعلیمات تھی، اس کو مجنون و کاہن کہا. یعنی نعوذ باللہ انہیں جو ہے دیوانہ اور پاگل قرار دیا جاتا تھا کہ یہ جو ہے کسی باتیں کر رہا ہے، اس کے وسوسوں کا روپ جانا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تشکیک و گماں، وہ وہم سے آزاد تھے. یعنی جو ہے شک و شبہ سے جو ہے بالکل آزاد تھے. وہ جو ہے خدا کا سچا دین جو ہے وہ لوگوں تک پہنچاتے تھے. لیکن جو ان کے آس پاس جو مشرکین تھے وہ وہم و گما کے بیچ بوتے پھر رہے تھے. یعنی جو ہے غلط فہمیاں لوگوں کے دلوں میں ڈالتے تھے، جھوٹی افواہیں اور خبریں جو ہے پھیلا دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طرح سے بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی تھی، انہیں تکلیفیں دی جاتی تھی، پھر چاہے وہ جسمانی تکلیف ہو یا پھر جو ہے ان کے کردار پر ہو، یا ان کی جو ہے مینٹلی بھی بول سکتے ہیں اس طرح سے کہ ان کو تکلیف دینے کی ہر طرح سے کوشش کی جاتی تھی. شہر کریا کوچا کوئی گھر نہ ان سے بچ سکا تھا. اور اب طائف ہے جہاں آوارہ لڑکے صدق کے پیغمبر پہ برساتے ہیں پتھر، پھول سے پیکر پہ برساتے ہیں پتھر دھوپ میں. لوگ پتھر ہو گئے پتھر اٹھا کر دھوپ میں، خون میں اپنے نہایا سر سے لے کر پاؤں تک، جل اٹھا سرخی سے سارا ریت منظر دھوپ میں. بھر گئے نالین گرد و قدر دونوں خون سے، اور کتنے زخم کھائے جسم اطہر دھوپ میں. وہ اندھیروں میں اجالے بانٹنے نکلا، مگر ان اندھیروں نے اٹھا رکھا ہو جو سر دھوپ میں. اب یہاں پہ جو ہے مین واقعہ شروع ہوتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف پہنچے تو وہاں کے جو مشرکین تھے انہوں نے وہاں کے آوارہ لڑکوں کو جو ہے کہہ دیا کہ جو ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہیں جو ہے آپ کو تکلیف دینی ہے اور ان پر ظلم کرنا. تو وہ جو ہے کیا کر رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسا رہے تھے. یعنی ان کو جو ہے پتھر پھینک پھینک کر مار رہے تھے. تو یہاں پر دیکھیں اپنے شاعر نے یہاں پر تھوڑا سا جو ہے اب مطلب آپ کنفیوز ہو جائیں گے آزاد نظم میں تو یہاں کیسے جو ہے ردیف و قافیے کی پابندی مل رہی. تو یہ ایک چھوٹا سا پارٹ جو ہے اس نے انہوں نے اس طرح لکھا ہے: پھول سے پیکر پہ برساتے ہیں پتھر دھوپ میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسم جو ہے پھول سا پیکر کہا گیا ہے یہاں پر، اور اس پر جو ہے دوپہر کی چلچلاتی دھوپ، وہ بھی جو ہے عرب جیسے شہر میں، عرب جیسے ملک میں جو ہے اس دھوپ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ہے لوگ پتھر پھینک رہے ہیں. لوگ پتھر ہو گئے ہیں پتھر اٹھا کر دھوپ میں. یہاں دیکھیں بہت خوبصورت شعر ہے، لوگ پتھر ہو گئے. یعنی کہ کس طرح سے ان کا دل مان رہا ہوگا، یا اتنے جو ہے اس قدر لوگ جذبات سے عاری ہو گئے ہیں پتھر اٹھا کر دھوپ میں. یہاں پر پتھر، ایک پتھر کا مطلب ہے کہ سخت ہو گئے ہیں، جو ہے بالکل فیلنگ لیس ہو گئے ہیں، اور ایک پتھر کا مطلب جو نارمل پتھر ہوتا ہے. تو وہ آوارہ لڑکے جو ہے وہ بالکل جذبات سے عاری ہو گئے ہیں، بالکل اتنے سخت ہو گئے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھول سے جو جسم ہے اس پر جو ہے یہ لوگ دھوپ میں، اتنی چلچلاتی دھوپ میں ان پر پتھر برسا رہے ہیں. اور اس پتھر سے ان کو اتنے زخم آئے ہیں، ان کا پورا جو ہے جسم لہو لہان ہو گیا ہے، پورا سر سے لے کر پاؤں تک جو ہے وہ خون خون ہو گیا ہے. اور اس خون سے جو ہے وہ سارا ریت کا جو منظر ہے، جو عرب میں جو اس جگہ پہ جو ہے وہ ریتیلا منظر جو ہے پورا سرخ سرخ ہو گیا. یعنی یہاں پر جو ہے بتایا گیا کہ اس قدر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی تھے، اتنا ان پر پتھر برسا کے اتنا ظلم کیا گیا کہ ان پوری جو ہے سر سے لے کر پاؤں تک وہ خون میں نہا چکے تھے، اور اس خون سے جو ہے پورا کا پورا منظر جو ہے سرخی ہو گیا تھا. بھر گئے نالین گرد و قدر دونوں خون سے. نالین گرد و قدر یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آسمان جیسی عظمت رکھنے والی جوتیاں، گرد یعنی آسمان، تو وہ جو ان کی جو دونوں جوتیاں ہیں وہ پوری خون سے بھر گئی تھی. اب آپ اندازہ لگائیں کہ کتنے زخم کھائے جس میں اطہر نے دھوپ میں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر کتنے زخم آئے ہوں گے کہ وہ جو ہے سر سے پاؤں تک جو ہے پوری طرح خون سے نہا چکی ہے. ان کی دونوں جوتیاں جو ہے وہ خون میں پوری طرح سے بھر چکی ہے. وہ ان اندھیروں میں اجالے بانٹنے نکلا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہالت کو دور کرنے کے لیے اسلام کی منور روشنی جو ہے لوگوں تک پہنچانے کے لیے نکلے تھے. لیکن ان اندھیروں نے اٹھا رکھا ہو جو سر دھوپ میں. تو ان مشرکین نے جو ہے ان کا راستہ روکنے کی کوشش کی اور ان پر جو ہے ظلم ڈھایا. اب جب یہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بچ کر جو ہے شہر کے باہر آتے تو
ایک باغ میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام کرتے ہیں جسے باغ نخلا کہا جاتا ہے، وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک فرشتہ آتا ہے. جب فرشتہ کوہ طائف کو ستمگاران طائف پر گرانے کے لیے تیار تھا تو وہ جو تھا آزاد تشکیک و گما سے بن گیا، اہل طائف کے لیے رحمت کی چادر دھوپ میں. اے کہ جس نے باغ نخلا کو بنایا گھر سلام، باغ نخلا کے مسافر پر سلام. ہے اندھیروں میں اجالا تیرا نام، شہر ظلمت میں ہمارے روشنی کرتا رہے تیرا کلام. اب یہاں دیکھیں واقعہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہاڑ کا فرشتہ آتا ہے اور کوہ طائف کو ستمگاران کوہ طائف یعنی طائف کا جو پہاڑ ہے، اور ستمگاران طائف یعنی یہ لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ظلم ڈھا رہے تھے. تو وہ فرشتہ کہتا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے حکم دیجئے، میں اس پورے شہر کو، یہ جو طائف کا پورا شہر ہے، اسے اس پہاڑوں کے درمیان جو ہے ان پہاڑوں کو ان پر گرا دوں گا اور جو ہے یہ پورا شہر نیست و نابود کر دوں گا، آپ بس ایک حکم کیجئے. تب جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں جواب دیتے ہیں کہ نہیں، ایسا نہیں کرو. مطلب آپ اندازہ لگائے کہ کوئی شخص پر اتنا ظلم ڈھا رہا ہے. ہم کو کوئی انسان اگر صرف ایک تھپڑ بھی مار دیتا ہے تو بھی ہم اس کے لیے اچھا سوچنا چھوڑ دیتے. تو کوئی انسان جس پر اتنا ظلم ہوا، اتنے پتھر برسائے گئے ایسی چلچلاتی دھوپ میں، اتنی بری طرح جو ہے ان کے جسم پر جو ہے زخم آئے ہیں کہ وہ پوری طرح سے لہولہان ہو گئے. اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ جو ہے مجھے حکم دیجئے، میں اس پورے شہر کو نیست و نابود کر دوں گا، تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہم جو ہے چاہے یہ میری بات نہ مان رہے، ان کی اولاد جو ہے اسلام قبول کرے گی، یہ جو ہے میری تعلیمات قبول کرے گی، خدا کا دین قبول کرے گی. اور اس طرح جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اہل طائف کے لیے ایک رحمت کی چادر بن گئے. تو وہیں جو ہے شاعر اس واقعے کو کہتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ جو باغ نخلا کو بنایا تھا، جنہوں نے گھر اپنی آرام گاہ بنایا تھا، کچھ مطلب وہاں آرام کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکے تھے، تو اس باغ نخلا کے مسافر پر ہمارا سلام ہے، ہمارا درود بھیجتے ہیں شاعر. اور اندھیروں میں اجالا تیرا نام، یعنی اس جو جہالت میں بھی جو ہے تیرا نام، تیرے پیغام، تیرے جو دین ہے یہ اجالے کا کام کرتا ہے. شہر ظلمت میں ہمارے روشنی کرتا رہے تیرا کلام، یعنی جو خدا کا دین تجھ پر اتارا گیا تھا، یہ جو تعلیمات تھی، آپ کی جو سنت ہے، احادیث ہے، یہ ساری جو ہے ہمارے شہر ظلمت میں ہمیشہ جو ہے روشنی کا کام کرتا رہے گا. تو امید ہے آپ لوگوں کو نظم سمجھی ہوگی. اس کا خلاصہ آپ کی ٹیکسٹ بک میں دیا گیا ہے جو آپ لوگ ریڈ کریں، اور آپ کو جو ہے پوچھا بھی جاتا ہے کہ اس نظم میں کیا بتایا گیا ہے یا اس نظم کا خلاصہ لکھیں، تو وہاں جو ہے آپ کو یہی واقعہ بیان کرنا ہے. اب دیکھتے ہیں کویشچن آنسر. تو نظم کے حوالے سے ذیل کی سرگرمیوں کو ہدایت کے مطابق مکمل کیجیے. سب سے پہلے نظم کی صنف کا نام لکھیے. ہم جانتے ہیں نظم کی صنف جو ہے نعت ہے، کیونکہ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق تعریف و توصیف کی گئی اور واقعہ بیان کیا گیا، تو اسے نعت کہتے ہیں. نظم کی حیت کا نام لکھیے. تو ہم پڑھ چکے ہیں نظم کی حیت جو ہے وہ آزاد نظم ہے. نظم میں آنے والے دو ردیف اور قافیے لکھیے. اب آپ بولیں گے ردیف اور قافیے کی پابندی تو تھی نہیں، آزاد نظم تھی، تو پھر کیا؟ تو ردیف اور قافیے جو ہے میں نے آپ کو بیچ میں بتائی تھی، ایک پارٹ میں جو ہے شاعر نے کچھ اشعار کے لیے ردیف اور قافیے لکھے. تو ردیف یعنی جو شعر کے آخر میں ورڈ جو ہے ریپیٹ ہوتا ہے، تو یہاں پر دھوپ میں یہ ورڈ ریپیٹ ہو رہا تھا. اور کافی یعنی رائمنگ ورڈز، تو سلام، کام، نام، اور بھی جو ہے آپ لوگ جوڑیاں ایسی ڈھونڈ سکتے ہیں. اب ہے نظم کے واقعے کو مختصراً اپنے الفاظ میں بیان کیجیے. تو میں نے آپ کو کہا بھی کہ خلاصہ جو ہے آپ لوگ پوری اچھی طرح سے پڑھ لیجیے. اگر آپ لوگ لکھنے میں بہتر ہے، ماہر ہے، تو آپ لوگ جو ہے اس واقعے کو اپنے الفاظ میں بیان کیجیے. کوشش کریے آپ اپنے الفاظ میں بیان کر سکیں، نہیں تو آپ لوگ جو ہے یہ یاد کر لیجیے گا، اور اس میں جو ہے وہی واقعہ پورا ایکسپلین کیا گیا ہے. نظم کی تمہید اور اختتام پر اپنی رائے دیجیے. تو ابتدا جو ہے وہ اس طرح ہوئی تھی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت کے فوراً بعد جو ہے اسی طرح سے جو بتایا گیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ تک پیغام پہنچانے کا کام شروع کیا، اور طائف کے عربستان کے علاقوں میں جہاں جہالت تھی، اس اندھیرے میں آپ کی ہستی جو ہے دین کی روشنی بن کر ابھری تھی. یہ جو ہے شروع کے جو اشعار ہے اس میں اس طرح سے انٹرو دیا گیا تھا. اختتام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ لوگ آج میری بات نہیں مانتے، لیکن مجھے یقین ہے کہ ان کی اولاد اللہ پر ایمان لائے گی. اور شاعر نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجا اور دعا کی کہ آپ کے کلام کی روشنی سے سارا عالم جو ہے وہ جگمگاتے رہے. نیکسٹ ہے صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسواد کا نشان ہوتا ہے، اس نشان سے مراد مکمل فکرہ معنی کے ساتھ لکھے. تو اس نشان سے مراد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کا مطلب ہے کہ ان پر اللہ کا درود، رحمت و سلام ہو. اب ہے ذیل کی ترکیبیں جن کے لیے استعمال کی گئی ان کے نام لکھی. تو چراغ شمس آسا، صدق پیغمبر، اور پھول سا پیک. تو یہ تینوں بھی جو ترکیبیں ہیں یہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی استعمال کی گئی ہے.
नेक्स्ट है लोग पत्थर हो गए, पत्थर उठाकर धूप में, मिसरे की शेरी सनत लिखिए। तो असनाफ़ सुखन जो है सनाए बदाए जो है उसमें एक शेरी सनत आती है, सनत तजनीस ताम। सनत तजनीस ताम क्या होता है? एक ऐसा शेर जिसमें दो ऐसे अल्फाज आए हो जो लिखने में, पढ़ने में, बोलने में, यानी इमला और तलफ़ुज़ दोनों के लिहाज से एक ही जैसे हो, लेकिन जब हम उनके मानी देखेंगे तो उनके दोनों के मायने अलग अलग होंगे। जैसे यहाँ पर पत्थर लिखा गया सेम, बोला गया सेम, पढ़ा गया सेम, लेकिन पत्थर के मानी जो है वो दो अलग अलग चीज़ों पे इस्तेमाल हो रहे हैं। एक पत्थर जो है वो एक मामूली पत्थर है, जो पत्थर उठाकर धूप में वाली लाइन है उसमें जो है मामूली पत्थर है, लेकिन लोग पत्थर हो गए, यानी लोग जो है वो सख्त हो गए, जज्बात से आरी हो गए। तो यहाँ पर जो है पत्थर के दो मायने इस्तेमाल हुए हैं, इसलिए जो है ये सनत तजनी से ताम होगा। नज़्म से अपनी पसंद के शेर या मिसरे की तशरीह करके पसंदीदगी की वजह लिखिए। तो आप लोग जो है अपनी पसंद का मिसरा, मिसरा यानी लाइन, और शेर जो है वो दो जो मिसरे बनते हैं उससे मिलकर जो बनता है। तो मेरा पसंदीदा मिसरा था अहले ताइफ के लिए रहमत की चादर धूप में। इस मिसरे में बताया गया कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ताइफ के आवारा लड़कों के जुल्म सितम से थक कर शहर से बाहर नखला नामी बाग में आराम कर रहे थे, तो पहाड़ों के फरिश्तों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप हुक्म करें, हम इस शहर को पहाड़ों के बीच दबा कर ख़त्म कर देते हैं। तो उस वक्त हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अजीम अखलाक का मुजाहरा करते हुए उस फरिश्ते को मना कर दिया। मुझे मिसरा इसी वजह से पसंद है क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीम अखलाक और किरदार की मुकम्मल तौर पर अक्कासी करता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर रहमदिल थे अपने दुश्मनों के साथ भी। आप अपनी पसंद का जो है मिसरा लिख कर उसकी तशरीह करें और पसंदगी की वजह भी लिखिए। नेक्स्ट है दर्ज अल्फाज में से ऐसे अल्फाज नकल कीजिए जो नज़्म में शामिल नहीं हो। तो बहुत ही सिंपल है ये, आप लोग जो ऊपर के पैराग्राफ से मैच करेंगे तो आप समझ में आ जाएगा कि मसमूम जो है वो इस्तेमाल हुआ है, मासूम इस्तेमाल नहीं हुआ है, कवाइफ इस्तेमाल नहीं हुआ है, ताइफ इस्तेमाल हुआ है। तशकीक, तो तशकीक जो है वो जो नुक्ते वाला काफ है उसके साथ नहीं इस्तेमाल हुआ है, बल्कि जो काफ गाफ वाला काफ है उसके साथ इस्तेमाल हुआ है। नालैन नहीं, नालैन इस्तेमाल हुआ है, माबैन इस्तेमाल नहीं हुआ है, पैगंबर इस्तेमाल हुआ है, पैगंबर इस्तेमाल नहीं हुआ है। अब नीचे जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है शहर जुल्मत में हमारे रोशनी करता रहे तेरा कलाम। इसमें जो है मिसरे में खत कशीदा यानी अंडरलाइन अल्फाज जो है वो है तेरा कलाम। इसके मुरादी मायने किया तो यहाँ पे क्या मुराद लिया गया? इस मिसरे में तेरा कलाम से मुराद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया दीन और आपकी अहादीस वो सुन्नत है। नेक्स्ट है नज़्म में नुमाया होने वाली आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत लिखिए। तो उन्हें जिन तरकीबों से मुखातिब किया गया है और जो सिफत आपको इसमें समझ में आती है, जो उनके एडजेक्टिव्स बताए गए। नज़्म में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को जो है सूरज सा रोशन, हक वो यानी सच बात बोलने वाला, सादिक, रहमत की चादर, किसी के हक में बद्दुआ ना करने वाली, पाक व साफ हस्ती, अंधेरों में उजाले बांटने वाला, जुल्मत में सही राह दिखाने वाला जैसी सिफात बयान की गई है। फिर है नज़्म से वाव अतफ़ की मिसाल तलाश करके लिखिए। वाव अतफ़ यानी ऐसा जो वर्ड जो दो अलग अलग वर्ड्स को वाव से जोड़ते हैं। तो मजनूनो काहन, वहमो गुमा, तशकीको गुमा। तो उम्मीद है कि आप लोगों को समझा होगा। कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे कमेंट करिए। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब टू माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय बाय।